निकलता है, बच्चियां बैठी हुई हैं, हाथ पीले नहीं हो सकते, शादी नहीं हो सकती, न नौमन तेल हो न राधा नाचे, न सारे तकाजे पूरे हो न शादी हो सके। तो ये जो इस रगड़ाल लोगों ने, फिर ये कि जो सोशल एवोल्यूशन कह लीजिए या जो भी उसके अंदर तनज़ुल हुआ है, जिसके नतीजे में लोगों के ऊपर तरह तरह की कैदें आ गई हैं, कहीं जो है वो जागीरदारी निज़ाम आ गया है उसकी कैद है, कहीं बादशाहत है इंपीरियलिज्म है उसकी कैद है, कहीं सरमायादार निज़ाम है उसका तशद्दुद है। तो मोहम्मद जब आएंगे, ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, तो इन तमाम कैदों से निजात दिलाएंगे, इन तमाम बोझों से नौ इंसानी को निजात देंगे, अदल और किस्त का निज़ाम कायम करेंगे। तो वो चाहे रसूमात की शक्ल में हो और चाहे यह कि एक निज़ाम ज़ालिमाना एक्सप्लॉयटेटिव अगर निज़ाम है, रिप्रेसिव निज़ाम है, तो उसको हटा कर फल्लज़ीन आमनू बिही। अब ये जो अल्फाज आ रहे हैं इस आयत मुबारक के, ये बहुत अहम है, इस पर मेरा एक पूरा किताबचा मौजूद है कि जिसका उन्वान है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे ताल्लुक की बुनियादें। फल्लज़ीन आमनू बिही, गिनती कर लीजिए, तो जो लोग उन पर ईमान लाएंगे, पहली शर्त है ईमान, वाह जरूर हो और उनका अदब करेंगे, वह नसरू हो और उसकी मदद करेंगे, वह तबाउ नूर अल्लज़ी और उस नूर का की पैरवी करेंगे जो उनके साथ नाजिल किया जाएगा, उलाएका हुमुल मुफ्लिहून, यही लोग होंगे फलाह पाने वाले। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम। अब यहां थोड़ी सी वजाहत कर लीजिए, फल्लज़ीन आमनू बिही, वो लोग जो उस पर ईमान लाएंगे। ईमान के दो तकाजे समझ लीजिए, एक तकाजा इताअत, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअन लिमा जीतु बिह, तुम में से किसी शख्स का मुझ पर ईमान नहीं है जब तक के उसकी ख्वाहिश नफ्स ताबे ना हो जाए उसके जो मैं लेकर आया हूं, जो अहकाम मैं लेकर आया हूं। तुम अगर जब ईमान रखते हो कि मैं अल्लाह की तरफ से लेकर आया हूं तो तुम्हें उनको मानना है। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअन लिमा जीतु बिह। दूसरा तकाजा ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन, तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे महबूब तर न हो जाऊं अपने बाप से भी, बेटे से भी, तमाम इंसानों से। तो एक गायब दर्जे में इत्तबा और इताअत, और दूसरे गायब दर्जे में मोहब्बत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये ईमान के तकाजे हैं। अब इसका नतीजा खुद बखुद निकलेगा, फिर आपकी ताजीम होगी, अजमत होगी, आपका नाम जहां सुनेंगे, दरूद आप पढ़ेंगे, ये सारी चीजें जो हैं, और ये कि जहां आपका कोई कौल आपको सुनाया जाए फौरन जुबान बंद हो जानी चाहिए, फिर ये नहीं कि अपनी अकल जो है आदमी लड़ा रहा है। हाँ, इसकी तहकीक हो सकती है कि वाकईतन ये हुजूर ने फरमाया या नहीं फरमाया, ये हदीस ज़ईफ़ है, मजबूत है, कैसी है, लेकिन उस वक्त खामोश होना जरूरी है जब किसी ने कहा यह हदीस है। हो सकता है कि हदीस सही हो और हुजूर की तरफ इसकी निस्बत जो है वो सही हो, मजबूत हो, लिहाजा फौरी तौर पर अपनी जबान बंद कर देना, यह अदब का तकाजा है। तो वाज जरूर हो, वह न सरूर हो और मदद करें। मदद किस काम में? हुजूर ने जाती तो अपनी कोई एम्पायर बिल्ड नहीं की, ना आपने अपने लिए कोई जागीर बनाई, ना कोई जायदाद बनाई, किस काम के लिए? न सरू, नुसरत चाहिए थी अल्लाह के दीन के लिए, उसके गलबे की जिद्दोजहद, उसके लिए भेजे गए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली, और उसके लिए पुकार है, मन अंसारी इलल्लाह, ये मेरा फर्ज मनसबी है, अल्लाह का दीन मुझे गालिब करना है, ये मेरी जिम्मेदारी है, कौन है जो मेरा हाथ बटाए, मेरा मददगार बने? तो ये तो मैदान अब भी खुला हुआ है, दीन पहले गालिब हुआ था फिर मगलूब हो गया, और अब तो मगलूब है, पूरी दुनिया में कहीं भी हम एक इंच कमी नहीं दिखा सकते जहां कह सके दुनिया से नौ इंसानी से कि आओ और देखो यहां ये असल दीन मौजूद है बतमाम कमाल। तो वो मिशन जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो अब भी जिंदा है, लिहाजा उसकी मदद करनी है। व तबाउ नूर अल्लज़ी उन्ज़िला माहु, और इस मिशन की तकमील में जो रास्ता है, जो तरीका अल्लाह ने बताया है, वो इस कुरान के जरिए से है, तज़कीर कुरान से, तबलीग कुरान की, इंजार कुरान से, तबशीर कुरान से, तालीम कुरान की, यतलू अलैहिम आयातिही व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता व युज़क्कीहिम, इसके जरिए से लोगों को खींचो, लोगों को निकालो गंदगियों में से और अंधेरों में से, लोगों के अंदर ईमान की शमे रोशन करो, फिर उन्हें मुनज़्ज़म करो, जमा करो, फिर बातिन से टकराओ। फल्लज़ीन आमनू बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु व तबउ नूरन लज़ी उन्ज़िला माहु, तो जो लोग उन पर ईमान लाएंगे और उनकी ताज़ीम करेंगे और उनकी मदद करेंगे और उस नूर की पैरवी करेंगे जो उनके साथ नाजिल किया जाएगा,
یعنی قرآن مجید حضور کے ساتھ یہ نازل کیا گیا بھیجا گیا. اولئک هم المفلحون یہی لوگ ہوں گے فلاح پانے والے. اللہم ربنا اجعلنا منہم. قل یا ایہا الناس, اب ظاہر بات ہے کہ وہ لمبی بات کو اب یہاں پہ ختم کرتے ہوئے کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, اب یہی بات اس کے حوالے سے اب آپ سے کہا جا رہا ہے کہ اے نبی جو خبر دی تھی اس وقت ہم نے موسیٰ کو, اور جو ہم نے کہہ دیا تھا کہ جو رحمت ہے ہماری خصوصی وہ انہی لوگوں کے لیے ہوگی تم میں سے کہ جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں گے, تو اب کہہ دیجئے ڈنکے کی چوٹ. قل یا ایھا الناس, کہہ دیجئے اے لوگو. اور یہ پھر بہت نوٹ کرنے کے قابل ہے کہ ہم نے اب تک جتنے رسولوں کا تذکرہ سنا ہے پڑھا ہے سورہ اعراف میں, وہ یا قوم ہے یا قوم ہے یا قوم ہے, اے میری قوم کے لوگوں. لیکن محمد الرسول اللہ کی امتیازی شان یہ ہے کہ قوم کی طرف مبعوث نہیں ہوئے, صرف پوری نوع انسانی کی طرف. جیسے سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع کی پہلی آیت میں نے حوالہ دیا تھا, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. تو یہ آفاقی رسالت ہے, عالمی رسالت ہے, انسانی سطح پر ہے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف سب کی طرف. الذی لہ ملک السماوات والارض, یہ بات پانچ مرتبہ قرآن میں کہی گئی ہے مختلف الفاظ میں کہ حضور کی بعثت پوری نوع انسانی کے لیے ہے, جس میں سب سے نمایاں آیت وہ ہے وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا, ہم نے نہیں بھیجا ہے محمد آپ کو مگر پوری نوع انسانی کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر. باقی یہ کہ اور مختلف اسالیب میں چار مرتبہ اور یہ بات آئی ہے کہ آپ کی بعثت جو ہے کسی خاص قوم, کسی خاص ملک, کسی خاص رنگ اور نسل کے لوگوں, کسی خاص قبیلے کی طرف نہیں ہے بلکہ پوری نوع انسانی کی طرف ہے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض, میں اس اللہ کا رسول ہوں جس کے لیے آسمان اور زمین کی بادشاہی ہے. لا الہ الا ہوا, اس کے سوا کوئی معبود نہیں. یحیی و یمیت, وہی زندہ رکھتا ہے اور وہی موت وارد کرتا ہے. فآمنوا باللہ, تو ایمان لاؤ اللہ پر. ورسولہ النبی الامی الذی, اور اس کے اس رسول پر جو نبی امی ہے. اور جو یومن باللہ وکلماتہ, جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور اس کے کلام پر, اس کے کلمات پر, اس کی باتوں پر. وَاتَّبِعُوهُ, اور اس کی پیروی کرو. لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, تاکہ تم ہدایت پاؤ. یہ گویا کہ اعلان عام ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ وہ جو بات اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کہی تھی یہ اس کے مطابق میری بعثت ہوئی ہے. اور اب گویا کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا یہ تمہید ہے, تیاری ہو رہی ہے, چونکہ اب مدینہ کی طرف سفر کرنا ہے. یہ سورت پہلے نازل ہو گئی ہے تاکہ وہ ذہن تیار ہو جائے اس کے لیے کہ اب یہود کے تین بڑے بڑے قبیلے وہاں پر آباد ہیں, ان سے براہ راست ہم سب کا پیش آئے گا. ابھی تک براہ راست خطاب یہود سے نہیں ہوا, یا بنی اسرائیل سے کوئی خطاب نہیں, گفتگو ہو رہی ہے محمد الرسول اللہ سے یا اہل مکہ سے یا حضور کی وساطت سے مسلمانوں سے. لیکن یہ کہ وہ باتیں ساری وہ آ رہی ہیں کہ جن کا اب محل جو ہے واقع واضح ہو جائے گا ہجرت کے بعد. وَمِن قَوْمِ مُوسَىٰ أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ, اور موسیٰ کی قوم میں یقیناً کچھ لوگ ایسے تھے, امتن ایسے لوگ تھے کہ جو حق کی ہدایت دیتے تھے. یعنی یہ تو نہیں ہو سکتا اتنے جلو قدر پیغمبر کے کوئی بھی ساتھی نہ ہو, حواری نہ ہو, یا بڑی اکثریت ان کی جو ہے ناہنجاروں پر رہی مشتمل, لیکن بہرحال ان کے ساتھ ایک جماعت ان کے حواریین کی, ان کے ساتھیوں کی. وَمِن قَوْمِ مُوسَىٰ أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ, ایسی قوم ان کے اندر رہی ہے قوم موسیٰ میں سے, ایسی لوگ, ایسی جماعت جو حق ہی کی ہدایت بھی دیتے تھے اور حق ہی کے ساتھ فیصلے بھی کرتے تھے, عدل بھی کرتے تھے. وَقَطَّعْنَاهُمْ اثْنَتَيْ عَشْرَةَ أَسْبَاطًا أُمَمًا, اور ہم نے انہیں علیحدہ علیحدہ کر دیا 12 بڑی بڑی قبیلوں کی جماعت میں. اسباط امما, بار بار جماعتیں بن گئیں علیحدہ علیحدہ, ان کی امتیں بن گئیں علیحدہ, قبیلے بن گئے, کیونکہ یہ 12 بیٹے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام کے اور ان میں سے ہر ایک سے قبیلہ چلا ہے. تو ابھی وہ انسان کا جو تمدنی ارتقاء جو ہے ابھی قبائلی دور میں تھا, لہذا اس قبائلی نظام ہی کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے باقی رکھا. چنانچہ پانی بھی جب دیا تو 12 چشمے, تاکہ ہر قبیلے کا چشمہ علیحدہ ہو اور یہ آپس میں لڑیں جھگڑے نہیں. ہر قبیلے کا کوئی اپنا سردار ہے, اس کا اپنا ایک نظام ہے, کوئی نزاع ہو گیا ہے تو وہ آپس میں اس کو حل کر سکتے ہیں, لیکن اگر بین القبائل معاملہ ہو جائے تو پھر اس کو حل کرنا جو ہے مشکل ہو جائے گا. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ إِذَا اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ, اور ہم نے وحی کی موسیٰ کی طرف جب کہ پانی طلب کیا ان سے اس کی قوم نے, اَنِ اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَرَ, کہ اپنے اسی عصا سے, اپنی لاٹھی سے ضرب لگائیے چٹان پر.
فَمْبَجَسَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا, تو اس میں سے 12 چشمے پھوٹ بہے. یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں.